अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू, वेलकम टू माय चैनल। एसपीएससी डिफंक्ट थी और एक्टिव होते ही उसने जो है वो जॉब की एडवर्टाइजमेंट करना शुरू कर दी है। अभी एसपीएससी ने 465 पोस्ट जो है वो म्यूनसिपल ऑफिसर की और 698 पोस्ट जो है वो टाउन ऑफिसर की। इसके अलावा 117 पोस्ट आपकी असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की दी हैं। ठीक है जी, आज हम इस वीडियो के अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करेंगे, अप्लाई कैसे करना है वो बताऊंगा, और साथ ही साथ तैयारी कहाँ से करनी है, क्या क्या करना है, किस तरह का पेपर एक्सपेक्टेड है, इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले जो हम बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। अच्छा जी, म्यूनसिपल ऑफिसर जो बीपीएस 17 है उसके लिए आपकी एज 21 से 30 होनी चाहिए, और आपका जो मेरिट है ओपन मेरिट पे 209 से लेकर 140 जो है वो अर्बन में है, 209 आपकी रूरल में है। ये टोटल है। इस तरह से आप तमाम तर जो है वो कोटा को देख सकते हैं, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। रिक्वायरमेंट क्या है आपकी, सेकंड डिवीज़न होनी चाहिए ग्रेजुएशन के अंदर। ठीक है जी, फिर सेकेंडली जो है वो 698 पोस्ट टाउन ऑफिसर्स की हैं। ठीक है, उसमें जो है वो बीपीएस 16 की हैं। यहाँ पे ऐसे ही रूरल की 314, अर्बन की 210 और आपकी टोटल 524। इसी तरह ये टोटल कोटा आप पढ़ सकते हैं। इसमें भी आपकी सेकंड डिग्री जो है वो सेकंड डिवीज़न होनी चाहिए आपकी ग्रेजुएशन के अंदर। देन आपकी जो असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की जॉब्स हैं, ठीक है, वो भी 117 जॉब्स हैं। अच्छा जी, इसके लिए भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका क्या है, क्वालिफ़िकेशन आपकी जो है वो बीकॉम या बीबीए होनी चाहिए किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी का मतलब है कि पीसी से या एचईसी से रिकग्नाइज्ड हो। अच्छा जी, इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है फॉर ऑल अबव पोस्ट एज लिमिट इज़ मिनिमम 21 और मैक्सिमम 30। एज रिलैक्सेशन उसी तरह से होगी आपकी जी, आपकी गवर्नमेंट सर्वेंट है तो 2 साल की एक्सटेंड हो जाती है, आपकी एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाती है। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, आपने करना क्या है कि चालान आपने भरना है जो कि 500 रुपये का होगा। ठीक है, C0201 ऑर्गन्स ऑफ स्टेट एग्ज़ाम फ़ी जो है वो एसपीसी की यहाँ पे आपको चार्ज होगी। ठीक है जी, 500 रुपये की फ़ी आपको पे करनी है। चालान आपको एसपीएससी के वेबसाइट से मिल जाएगा। ठीक है, और शॉर्ट लिस्टिंग किस बेसिस पे होगी वो भी मैं यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया, बता देता हूँ कि अगर 1 से 2 पोस्ट हों तो 5 लोग एक पोजीशन के लिए शॉर्ट लिस्ट होते हैं, यानी 2 पोस्ट के लिए 10 लोग। इसी तरह 3 से 10 हों तो 4 लोग एक पोजीशन के लिए, यानी अगर 10 पोस्ट हों तो 40 लोग जो है वो शॉर्ट लिस्ट होंगे इंटरव्यू के लिए। और यहाँ पे क्योंकि 100 से ज़्यादा पोस्ट है तो हर पोस्ट के ऊपर जो है वो आपका सॉरी 100 से ज़्यादा है तो 3 होंगे, और 301 यानी 300 से ज़्यादा हैं तो फिर 2.5 स्टूडेंट्स जो हैं एस्पायरेंट्स जो हैं वो शॉर्ट लिस्ट होंगे। तो इस हिसाब से अगर आपके फॉर एग्ज़ाम्पल 300 से ज़्यादा लोग हों किसी भी पोजीशन के लिए तो 2.5 यानी आप इसको मल्टीप्लाई करवा लें तो ये 300 लोग हों तो आपके 750 लोग बनते हैं। ठीक है जी, इस तरह से आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी इंटरव्यू के लिए। अप्लाई करने के लिए आपने क्या करना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन एसपीएससी की वेबसाइट पे जाना है, spsc.government.pk के ऊपर यहाँ पे आके आपने अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है, क्लिक हेयर पे जाना है, और यहाँ पे आपने अपना एनआईसी और पासवर्ड जब आप रजिस्टर्ड हो चुके हो तब मिलेगा आपको। तो पहले आपने क्रिएट अकाउंट करना है। ठीक है जी, क्रिएट अकाउंट में जाके आपने अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है, CNIC, मोबाइल नंबर और ईमेल और पासवर्ड। ये चारों चीज़ें आपको याद रखनी है और बहुत ध्यान से करना है, क्योंकि अगर एक दफ़ा आपने CNIC गलत डाल दिया तो फिर बहुत ज़्यादा लंबा इसका कन्वर्सन प्रोसेस है इसकी जो है वो चेंजिंग के लिए। यहाँ पे आके आप रजिस्टर हो जाओगे, फिर आप जो है वो अकाउंट अपना ओपन करोगे यहाँ से आके, और यहाँ पे अपना आप लॉगिन पे आके अपनी CNIC और अपना पासवर्ड डालोगे। आप सारी अपने क्रेडेंशियल्स, अपनी डिटेल्स, डोमिसाइल, अपनी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दोगे, और देने के बाद फिर जो है वो आपके लिए जॉब्स ओपनिंग खुल जाएंगी। फिर अवेलेबल जॉब्स में आप जाओगे और वहाँ पे जाके अप्लाई कर दोगे जिस भी पोजीशन के लिए आपने जाना है। ये काम आपको एक ही दफ़ा करना है, उसके बाद आप बार बार डिफरेंट पोजीशंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है जी, तो पहले तो ये आपका हो गया अप्लाई करने का प्रोसीजर। अब हम बात कर लेते हैं कि टेस्ट जो है वो कैसा एक्सपेक्टेड है। तो टेस्ट के लिए जो है बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये MCQs बेस्ड हो, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आपके इतने ज़्यादा जो है वो पोजीशंस हैं, तो इसके ऊपर चांस बनता है कि MCQs बेस ही एग्ज़ाम होगा। MCQs बेस में जो मेजर सब्जेक्ट होंगे उसमें आपका इंग्लिश, पाकिस्तान अफेयर, पाकिस्तान स्टडीज़, करंट अफेयर, एवरीडे साइंस और मैथमेटिक्स का पोर्शन, इस्लामिक स्टडीज़ और कंप्यूटर, ये तमाम चीज़ों पे जो है वो मुश्तमिल हो सकता है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका इंग्लिश होता है जिसका प्रोपोर्शन सबसे ज़्यादा होता है। उसमें आपने क्या करना है कि इंग्लिश के अंदर आपने अपने सेंटेंस करेक्शन, ठीक है, एंटोनियम साइनोनियम्स,
اس کی آپ جو ہے وہ ریڈنگ کرتے رہیں تو وہی ایک اسپیشل تیاری ہو سکتی ہے. کوئی خاص تیاری نہیں ہوتی, آپ ریڈنگ کرتے رہیں, آپ کی ووکیب بلڈ ہوتی رہے گی. ہاں, سینٹینس کریکشن کے لیے آپ رولز پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ آپ جو ہے وہ اپروپریٹ ورڈز بھی لگا سکیں, وہ جو اے بی سی ڈی ایرر ڈیٹیکشن آتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی اور صورت میں ایرر ڈیٹیکشن آئے تو آپ وہ بھی کر سکیں. تو سینٹینس کریکشن آپ نے کر لینی ہے اچھے سے, ٹھیک ہے, گرامر اپنی ساری ریوائز کر لینی ہے, ٹھیک ہے, اور انٹونیم سائنونیمز میں آپ کو کہہ چکا ہوں, ریڈنگ سے ہی آپ کے امپروو ہوں گے. دین جو ہے ایس پی ایس سی کے اندر 1 سے 2 آپ کے جو ہے وہ ایڈیمز بھی آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو ہے آپ کا ساتھ ہی وہ فریزل ورب وغیرہ بھی کبھی کبھی پوچھ لیتا ہے. تو یہ انگلش کا ہے. اس کے بعد آپ کا میتھس کا پورشن ہوگا جس میں آپ کے ورڈ پرابلمز ہوں گے, ٹھیک ہے, یوزلی میتھس پوچھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. ورڈ پرابلمز میں ایج ریلیٹڈ ہوتے ہیں, آپ کے جو انٹرسٹ والے سوالات ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. تو یہ آپ کے ورڈ پرابلم زیادہ تر پوچھی جاتی ہیں, ٹھیک ہے. ریشو والے سوالات کافی زیادہ پوچھے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر آپ کے جو ہے وہ کامن میتھمیٹکس جس میں ایکویژن سالو کرنا وہ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. میتھس کے بعد آپ کا پاکستان اسٹڈیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس کو آپ پاکستان افیئر سے بھی لنک کر سکتے ہو. ایس پی ایس سی کے اندر زیادہ تر جو ہے وہ جیوگرافی کو پوچھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. آپ کے جو فورٹس ہیں, ٹھیک ہے, رانی کوٹ ہو گیا اور ڈفرینٹ فورٹس جو ہیں ان کے بارے میں پوچھا جاتا ہے. آپ کا جو کلچر ہیریٹیج ہیں ان کے بارے میں پوچھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے دریا ہو گئے, آپ کے ماؤنٹینز ہو گئے, آپ کے گلیشیئرز ہو گئے, ٹھیک ہے, آپ کا رقبہ ہو گیا سندھ پنجاب بلوچستان کا, آپ کے ڈویژنز ہو گئے, آپ کی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن جو آپ کی کیا کہتے ہیں یونینز آپ کی کتنی ہیں, اس طرح کے سوالات ہوتے ہیں. ڈیموگرافی سے بھی اور جیوگرافی سے بھی یہ سوالات آپ کے ہوتے ہیں. پھر آپ کے پرائم منسٹرز کے حوالے سے پوچھ لیا جاتا ہے, اسپیکر اسمبلی, ٹھیک ہے. پھر سندھ کی ہسٹری میں تھوڑا جایا جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر آپ کے جو ہے وہ منسٹرز کون کون سی پوزیشنز پہ بھی ہیں, اس حوالے سے سوالات ہوتے ہیں اسلامک پاکستان افیئرس میں اور پاکستان اسٹڈیز میں. پاکستان افیئر میں obviously جو ہے وہ کرنٹ ایونٹس جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے کہ کشمیر جو ہے اس پہ انڈیا نے کب جو ہے وہ لاک ڈاؤن لگایا تھا, ٹھیک ہے, 5 اگست کو لگایا تھا. پھر آپ کا 27 فیب کو جو ہے وہ جو آپ کا ابھینندن والا واقعہ ہوا. اس طرح کے سوالات جو اہم ایونٹس ہوتے ہیں. پاکستان کی کون سی رینکنگ ہے پاورٹی میں, پاکستان ڈیموکریسی انڈیکس پہ کہاں پر ہے, ٹھیک ہے, جینڈر ڈسپیرٹی انڈیکس پہ کہاں پر ہے, ٹھیک ہے, پاکستان کی اکانومی کا کیا حساب کتاب ہے, کتنا بجٹ کہاں پہ ایلوکیٹ ہوتا ہے. اس طرح کے سوالات آپ کے پوچھ لیے جاتے ہیں. دین کرنٹ افیئر میں ورلڈ وائڈ پوچھا جاتا ہے کہ دنیا میں جو ایونٹس چل رہے ہیں کہاں پہ کون سے پرائم منسٹر ہیں, کون سے کنزیکٹیولی چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بنا ہے, کہاں پہ مارشل لاء لگا ہے, کہاں پہ کون سا امپورٹنٹ ایونٹ ہوا ہے جیسے جمال خاشقگی والا ایونٹ ہو گیا. اور اس کے علاوہ بکس کا بھی پوچھ لیا جاتا ہے کہ اس بک کا رائٹر کون ہے, ٹھیک ہے. تو ورلڈ وائڈ جو ہے وہ کرنٹ افیئر میں اس طرح کے سوالات آ رہے ہیں. پاکستان کی رینکنگز آ رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, کہ کلائمیٹ چینج کا جو ہے اس میں پاکستان جو ہے وہ کتنا زیادہ افیکٹ ہوتا ہے کلائمیٹ چینج سے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کے سوالات ہوتے ہیں. پاورٹی کرپشن پرسپشن انڈیکس پہ پاکستان کہاں پہ جو ہے وہ اس ٹائم کھڑا ہوا, کیا رینکنگ ہے پاکستان کی. اچھا, پھر آپ کا جو ہے وہ اسلامک اسٹڈیز ہے جس میں قرآن پاک سے ریلیٹڈ آپ کے سوالات ہوتے ہیں, سیرت سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. کون سی صورت بڑی ہے, کون سی چھوٹی ہے, کس میں ٹوائس بسم اللہ آتی ہے, ٹھیک ہے, کون سی صورت میں کس کا ذکر ہے, کتنے پیغمبروں کا ذکر ہے قرآن میں. اس طرح سے جو ہے وہ سوالات قرآن پاک سے بنتے ہیں, سیرت سے بنتے ہیں, جنگوں کے حوالے سے بنتے ہیں, ٹھیک ہے, غزوات کے حوالے سے بنتے ہیں. پھر آپ کی جو ہے وہ کمپیوٹر کے اوپر شارٹ کیز وغیرہ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. تو اس طرح کا آپ کا ایک ملا جلا پیپر آتا ہے. آپ نے کرنا ہی ہے, تیاری کہاں سے کرنی ہے آپ نے. انگلش کے لیے آپ نے گرامر اپنی رینن مارٹن سے اپنی ٹھیک سے پڑھ لیں تو وہ بہت بہت بہتر کتاب ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے وہ چودھری نجیب کی کتاب ہے, اس میں بہت اچھا کمپائل کیا ہوا ہے ڈاٹا کو. وہاں پہ آپ کو شروع میں وہ سمرائز کرتا ہے اور پھر آخر میں جو ہے وہ اس کو کنکلوڈ کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پھر آپ کا جو ہے وہ پاکستان افیئر کرنٹ افیئر کے لیے پاک ایم سی کیوز ہے اور بیسٹ ایم سی کیوز ہے, جی کے کی اور بہت ساری ویب سائٹس آپ کو مل جائیں گی. وہاں سے آپ نے پاکستان افیئر اور کرنٹ افیئر تیار کرنا ہے کیونکہ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے, ٹھیک ہے. اسلامک اسٹڈیز اور ایوری ڈے سائنس یعنی جنرل سائنس کے لیے بھی آپ جو ہے وہ چودھری نجیب کی کتاب سے تیاری کر سکتے ہیں. تو اوور آل میرا خیال ہے کہ اتنا کافی ہوگا. فردر اگر آپ کو کسی معذرت اگر آپ کو کسی ایک پرٹیکولر سبجیکٹ کی انفارمیشن لینی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو دے دوں گا. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کر دیجیے گا, اور کمنٹ میں اگر فردر
کوئی انفارمیشن چاہیے ہو تو وہ بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں. چینل پر نہیں ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ویڈیو لائک کر لیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.